بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین, آپ ہمارا یوٹیوب چینل ہادی ٹی وی آفیشیل دیکھ رہے ہیں. تو آج ہم ایک نئے فون کے ریویو کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوئے ہیں, اور یہ فون ایپل 12 پرو میکس ہے, اور جو کہ پاکستان میں اب تک جو آئی فون ہے اس کا جو ہے وہ لیٹسٹ ورژن ہے, اور جو آئی فون 13 ہے وہ ابھی انٹرنیشنل لیول پہ تو لانچ ہو چکا ہوگا, لیکن پاکستان میں بھی وہ بہت ہی کم ہے. تو اس کی جو پرائس ہے وہ پاکستانی جو روپیز ہیں ان میں 2,35,599, یعنی 2,35,599 روپے اس کی پرائس ہے. اگر ہم جو اس کے فیچرز ہیں وہ ہم اگر ہم بات کریں تو جو اس کا آپریٹنگ سسٹم ہے وہ iOS 14.1 ہے, اور اس کا جو ویٹ ہے وہ 228 گرام جو ہے وہ اس کا ویٹ ہے, اور نینو سم اس میں جو ہے وہ ڈلتی ہے, اور ڈیول سم جو ہے وہ اس میں آپ ایٹ اے ٹائم آپریٹ کر سکتے ہیں. اور جو کلر جہاں تک بات کی جائے کہ کس کس کلر میں جب یہ اویلیبل ہے, تو سلور میں, گریفائٹ میں, گولڈ میں, اور پیسیفک بلو میں جب یہ اویلیبل ہے. اور جو فریکوینسی اس میں 2G بینڈ اور 3G اور 4G, اور اب لیٹسٹ جو ہے 5G وہ بھی جب اس میں آپریٹ ہوتا ہے, وہ بھی اس میں جب آپ چلا سکتے ہیں. تو یہ بہت ہی جب وہ اچھی بات ہے کہ لیٹسٹ جو 5G ٹیکنالوجی ہے وہ بھی اس میں اویلیبل ہے. اور سی پی یو جو اس کا ہے, اگر پروسیسر کی بات کی جائے, وہ ایگزا کور ہے, جو کہ یہ انڈیکیٹ کرتا ہے کہ اس کی جو سپیڈ ہے وہ بہت تیز ہے, اور اس کے جو نیٹ یوز کرتے ہیں وہ اس کی سپیڈ جو ہے وہ تیز ہوگی. جہاں تک نیکسٹ ہم بات کریں اس کے سائز کی, تو وہ 6.7 inches کا جو وہ سائز ہے, اور ریزولیوشن 1284x2778 pixel اس کی جو ہے وہ ریزولیشن ہے. اور میمری جہاں تک بات کی جائے, 512 GB بلٹ ان اور 6 GB ریم ہے, جو کہ ظاہر کرتے ہیں کہ اس کا جو وہ نیٹ سپیڈ جو وہ بہت تیز ہوگی. کیمرہ اس کا میگا پکسل تو کم ہوتا ہے, لیکن اس کا جو میگا پکسل ہے وہ جو عام فون ہوتے ہیں اسمارٹ فون ان کے مقابلے میں کہیں جو وہ بہتر ہے. تو 12 MP جو وہ اس کی جو وہ کیمرہ ہے فرنٹ, اور جو بیک ہے وہ بھی اس کا 12 MP جو وہ ہے. لیکن جیسے پہلے بتایا کہ اس کا جو 12 MP ہے وہ عام جو موبائل ہیں ان کے جو وہ 40-50 MP سے بھی بہت بہتر ہوتا ہے. اس کے جو پکسل ہیں وہ کبھی بھی جب وہ اسکیٹرڈ یا پھٹتے نہیں ہیں, تو بہت بہتر جب وہ زوم کوالٹی ہوتی ہے. تو یہ آپ اس کے صرف 1 MP پر نہ جائیے گا, جو پکچر کی کوالٹی ہوتی ہے تو اس میں جو کیمرہ ہوتا ہے اس کے جو 1 MP ہوتے ہیں, اس کے ساتھ ساتھ ڈفرینٹ فیکٹر بھی ہوتے ہیں. جو اور اس میں مزید بتانے کی بات ہے وہ آپ کے لیے ہے, اگر ہم بات کریں گیمز تو بلٹ ان اور ڈاؤن لوڈیبل ساری ہوتی ہیں. بیٹری وہ بھی بہت میٹر کرتی ہے, اور نان ریموویبل اس کی بیٹری ہے, اور جو کہ 3687 mAh کی بیٹری ہے, اور یہ 20 hours اپ ٹو اسٹینڈ بائی جب وہ ٹائم دیتی ہے, اور میوزک پلے میں اپ ٹو 80 hours تک میوزک پلے ہے. اور بیسٹ اس میں جو تھنگ ہے وہ ہے کہ فاسٹ جب وہ چارج 18 watt, اور آپ اسے 50% تک جب وہ آپ چارج کر سکتے ہیں ان 30 minutes میں, تقریباً یعنی آدھی بیٹری آپ 30 minutes میں اسے چارج کر سکتے ہیں. اور اس سے بھی جو زیادہ لیٹسٹ ٹیکنالوجی ہے کہ یہ وائرلیس چارجنگ بھی جو وہ اس کی فیچر ہے, کہ آپ بغیر چارجر وائر یا کیبل سے کنیکٹ کیا آپ جب اس کو چارج کر سکتے ہیں, وہ 15 watt جب وہ چارجنگ ہے. تو یہ بہت ہی زبردست جو ہے وہ فون ہے, جو کہ اب تک جو بھی آئی فون کی ہیں اس میں بیسٹ آف دی بیسٹ جو ہے وہ فون ہے. تو آپ بتائیے گا آپ کو اس موبائل کا جب ریویو کیسے لگا, جو 2,35,599 روپے کا ہے. اور آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا, اس ویڈیو کو ہو سکے تو شیئر بھی کیجیے گا.